العالمين ہمارے پیر مرشد شیر شاہ غازی آل حضرت الحاشمین حاضر رشید رحمت اللہ علیہ کہ درجات و قیامت تک بلند فرما جنہوں نے تیری بندگی اور تیرے حبیب کی غلامی کی شمع ہمارے سینوں میں روشن فرما یا رب ذوالجلال جن لوگوں نے اپنی جنگت کی خدمت کی دن رات تیرے مہمانوں تیری رضا کے لیے سفر کرنے والے مولا کریم ان کی خدمت سے بھر کے ان کی توقع سے بھر کے انہیں عطا آمین الہ العالمین ہمارے پیارے ہمارے چاہنے والے ہمارے سلسلے کے جو لوگ فوت ہو گئے بہت سے لوگ ہیں ان سب پر مہربان فرما راجہ سکندر سمان صاحب کے بڑے صاحبزادے راجہ شاداب صاحب کی اہلیہ فوت ہو گئی بڑے درینہ ساتھی درینہ خلیفہ جنہیں بچپن سے میں دیکھ رہا ہوں آبد کے والد شادی وال کے خلیفہ صفی بشیر صاحب فوت ہو گئے اللہ تعالیٰ نے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دیا آمین میر عبد الرحمان صاحب فوت ہو گئے جو بڑے درینہ خادم تھے موڑا شریف کے پیر صاحب سے بہت محبت تھی کل ہی ان کا انتقال ہوا گزشتہ کل اور ان کا جنازہ ادھر ہی جنازہ پڑھ کے لیا ان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے بھی درجات پر آمین اور جتنے بھی یہاں موجود ہیں ہمارے سلسلے کے بھائی جن جن کے پیارے فوت ہوئے اس جان فانی سے رخصت ہوئے اللہ تعالیٰ سب پر اپنی رحمتوں اور محبت بارش ہوئی آمین آمین